आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। शेख तौफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले खास खबरों की सुर्खियां। छत्रपति संभाजी नगर शहर की 26 MLD पानी फराहमी स्कीम इस साल दिसंबर के आखिर तक मुकम्मल हो जाएगी, वज़ीर आला का तयक़ुन। भारत गगनयान मुहिम के लिए दरकार टेक्नोलॉजी को तेजी से तैयार कर रहा है, वज़ीर आज़म का बयान। नांदेड़ जिले में सैलाब के बाद राब्ता वजीर का मुतासिरा इलाकों का दौरा आज। रुकने पार्लिमान अजीत गोपछड़े की जानिब से मुतासिरीन के लिए 20 लाख रुपए मदद का ऐलान। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के 66वें यौम तासीस का इनेकाद। और परबनी, हिंगोली और नांदेड़ अजला के लिए महकमा मौसमियात की जानिब से आज के लिए येलो अलर्ट जारी। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि छत्रपति संभाजी नगर शहर की 26 MLD पानी फराहमी स्कीम इस साल दिसंबर के आखिर तक मुकम्मल हो जाएगी। वो शहर के पानी फराहमी मंसूबे के तहत 26 मिलियन लीटर गुंजाइश के 900 मिलीमीटर कुतर के पाइप से फारुला में पानी सफाई मरकज में मुनाकिदा जलसे से मुखातिब थे। उन्होंने वहां जल पूजन किया। उन्होंने कहा कि अमृत 2 के तहत अब तक इस स्कीम का 82% काम मुकम्मल हो चुका है। वज़ीर आला ने वक्तन फवक्तन फैसले लेकर इस स्कीम के लिए दस्तयाब फंड्स के बारे में भी इत्तला दी। वज़ीर आला ने कहा कि छत्रपति संभाजी नगर जिला अब मैन्युफैक्चरिंग एंड EV हब के तौर पर उभर रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि इंतजामिया और अवामी नुमाइंदे शहर की तस्वीर बदलने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। उन्होंने यकीन दिलाया कि फंड्स की कमी इस शहर को बेहतर शक्ल देने में रुकावट नहीं बनेगी। छत्रपति संभाजी नगर शहर में फिलहाल 100 MLD और 56 MLD सलाहियत की 2 वाटर सप्लाई स्कीमें चल रही हैं। वो 145 MLD पानी फराहम कर रहे हैं। इस पानी सफाई मरकज से पानी की फराहमी में 26 MLD का इजाफा होगा और पानी की कुल सप्लाई 171 MLD हो जाएगी, जिससे शहरियों को राहत मिलेगी। इस तकरीब में वज़ीर आला के हाथों अगला महानगर छत्रपति संभाजी नगर इस काफी टेबल किताब का इजरा भी किया गया। दरियासना रियासत में खवातीन ने रक्षाबंधन की मुनासिबत से वज़ीर आला को राखियां भेजी हैं। वज़ीर आला ने कहा कि वज़ीर आला मेरी लाडली बहन स्कीम के जरिए रियासत में खवातीन के लिए खुद इन्हिसारी के नए रास्ते तलाश कर रहे हैं, ये बताते हुए कि खवातीन की शराकत के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं है। वज़ीर आला ने कहा कि मरकजी और रियासती हुकूमतों की तरफ से खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए मुख्तलिफ स्कीमें चलाई जा रही हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत गगनयान मिशन के लिए दरकार टेक्नोलॉजी को तेजी से तैयार कर रहा है और जल्द ही खला में जाएगा। वज़ीर आज़म ने कल दूसरे कौमी खलाई दिन के मौके पर हम वतनों से खिताब किया। वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता चंद सालों में खलाई शोबे में हिंदुस्तान की कामयाबियों का फ़ख्र के साथ जिक्र किया। इस मौके पर उन्होंने कहा, 2 साल पहले ही भारत पहला ऐसा देश बना था जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर पहुंचने का इतिहास रचा। हम स्पेस में डॉकिंग अनडॉकिंग की क्षमता रखने वाले दुनिया के चौथे देश भी बन गए हैं। जल्द ही आप सब वैज्ञानिकों की मेहनत से भारत गगनयान की उड़ान भी भरेगा और आने वाले समय में भारत अपना स्पेस स्टेशन भी बनाएगा। CBI ने कल मुंबई में अनिल अंबानी और रिलायंस कम्युनिकेशन के दफातर पर छापा मारा। ये छापे स्टेट बैंक से किए गए तकरीबन 2,900 करोड़ रुपए के कर्ज के सिलसिले में मारे गए। 13 जून को स्टेट बैंक ने रिलायंस कम्युनिकेशन को दिए गए कर्ज को धोखाधड़ी के तौर पर दर्ज किया था। बैंक का दावा है कि कर्ज की रकम का गलत इस्तेमाल किया गया। कुछ दिन पहले ईडी ने 17,000 करोड़ रुपए के कर्ज बदउनवानी मामले में अनिल अंबानी के दफ्तर व दीगर मकामात पर छापे मारे थे और कुछ चीजें जब्त की थी, साथ ही उनसे पूछताछ भी की थी। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं। रियासत में बच्चों को खसरा रूबेला वैक्सीन की पहली और दूसरी खुराक की कल 4,64,000 खुराकें दी गई। कोरोना के दौर में खसरा रूबेला की वैक्सीन में कमी आई थी। खसरे की वबा के पेश नज़र महकमा सेहत ने हिफाजती टीके लगाने पर तवज्जो देने के अहकाम दिए।
اس کے مطابق اپریل 2024 سے مارچ 2025 تک 100% ویکسین کا ہدف حاصل کر لیا گیا ہے اور نئے سال میں ویکسین کا پہلا مرحلہ بھی مکمل ہو گیا ہے۔ ریاستی ویکسینیشن افسر ڈاکٹر پروین وید پاٹھک نے یہ اطلاع دی۔ ناندیڑ ضلع میں سیلاب کی صورتحال کے بعد ضلع کے سرپرست وزیر اتل ساوے آج متاثرہ علاقوں کا معائنہ کریں گے۔ وہ سیلاب سے ہوئے نقصانات کا جائزہ بھی لیں گے۔ دریاسنا کل رکن پارلیمان ڈاکٹر اجیت گوپچھڑے نے ہسنال اور راون گاؤں کا دورہ کیا اور سیلاب متاثرین سے بات چیت کی۔ اس موقع پر انہوں نے سیلاب متاثرین کے لیے 20 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ ان دیہاتوں کی بحالی کے لیے انتظامی سطح پر نمائندگی کریں گے۔ ضلع کلکٹر راہل کرڈیلے نے بھی کنوٹ تعلقے میں سیلاب سے متاثرہ گاؤں کا دورہ کیا اور نقصانات کا جائزہ لیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ پرتاپ سرنائک نے کل ممبئی میں ریاستی روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے 331 اسسٹنٹ موٹر وہیکل انسپیکٹرز کو مبارکباد دی۔ انہوں نے محکمہ ٹرانسپورٹ سے اپیل کی کہ سڑک حادثات کو روکنے کے لیے مربوط ٹرانسپورٹ سسٹم تیار کیا جائے۔ سرنائک نے کہا کہ یہ محکمہ ریاست کا 5واں سب سے بڑا محصول کمانے والا ہے اور اس میں بنیادی اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی چھترپتی سمبھاجی نگر کا 66واں یوم تاسیس کل منایا گیا۔ شروعات میں یونیورسٹی کی مرکزی انتظامی عمارت کے روبرو وائس چانسلر ڈاکٹر وجے پھلاری کے ہاتھوں پرچم کشائی کی گئی۔ اس کے بعد مرکزی پروگرام منعقد ہوا۔ اس میں سینئر زرعی ماہرہ وجے انا بوراڑے کو جیون سادھنا ایوارڈ سے نوازا گیا۔ بوراڑے نے اس موقع پر کہا کہ ان کا فخر مہاتما پھولے کے ان خیالات کا فخر ہے جنہیں انہوں نے اپنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مٹی کی سطح کے ساتھ مٹی کو بچانے کے لیے کوششیں ضروری ہے اور کسانوں کو چاہیے کہ وہ درخت لگائیں اور کاربن کریڈٹ حاصل کریں۔ دریاسنا 2025 کے سالانہ امتحان میں 15 نمایاں طلباء کو اس موقع پر اعزاز سے نوازا گیا۔ جموں کشمیر کے سری نگر کی ڈل جھیل میں گزشتہ 3 دنوں سے جاری کھیلو انڈیا ایکویٹکس چیمپئن شپ کا کل اختتام ہوا۔ اس میں کشتی رانی، کیکنگ اور کنوئنگ ایونٹ شامل تھے۔ مدھیہ پردیش کی ٹیم 18 تمغوں کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے۔ اڈیشہ اور کیرلا بالترتیب دوسرے اور تیسرے نمبر پر ہیں۔ مہاراشٹر 2 تمغوں کے ساتھ 8ویں نمبر پر ہے۔ کھیل اتھارٹی آف انڈیا اور جموں کشمیر اسپورٹس کونسل کی جانب سے کھیلو انڈیا اقدام کے تحت پہلی بار ایکویٹکس چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا۔ مراٹھواڑہ ساہتیہ پریشد کی جانب سے دیے جانے والا سالانہ کتاب ایوارڈ کی تقسیم آج سابق کمشنر ڈاکٹر پرشوتم بھاپکر کے ہاتھوں ہوگی۔ اس تقریب میں ان کے منفرد تھائی لینڈ کے سفر نامے کے لیے نرہر کرونکر واڑمے ایوارڈ پارگاؤکر کو، ایم بی چٹنیس واڑمے ایوارڈ کتاب گاندھی بحث اور حقیقت کے لیے سچن کسناڈے کو، بی رگھوناتھ واڑمے ایوارڈ پانڈورنگ مراری کو ان کی ادبی خدمات ننگر موٹی کے لیے اور آر جے دیشمکھ میموریل ایوارڈ کتاب کے کاروبار میں نمایاں کامیابی کے لیے کیلاش پبلیکیشنز چھترپتی سمبھاجی نگر کو دیا جائے گا۔ مراٹھواڑہ کے پربھنی، ہنگولی اور ناندیڑ اضلاع کے لیے محکمہ موسمیات نے آج یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر، جالنا اور دھاراشیو اضلاع میں اگلے 2 دنوں تک ہلکی تا درمیانی بارش متوقع ہے۔ دریاسنا پیٹن کے جائکواڑی آبی پشتے میں پانی کی سطح 96% سے تجاوز کر گئی ہے۔ اس وقت جائکواڑی میں 24,396 مکعب فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی کی آمد جاری ہے، جبکہ جائکواڑی سے گوداوری ندی میں 28,296 مکعب فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی گوداوری ندی میں چھوڑا جا رہا ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ چھترپتی سمبھاجی نگر شہر کی 26 MLD پانی فراہمی اسکیم اس سال دسمبر کے آخر تک مکمل ہو جائے گی۔ وزیر اعلیٰ کا تیقن، بھارت گگنیان مہم کے لیے درکار ٹیکنالوجی کو تیزی سے تیار کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کا بیان۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے 66ویں یوم تاسیس کا انعقاد اور پربھنی، ہنگولی اور ناندیڑ اضلاع کے لیے محکمہ موسمیات کی جانب سے آج یلو الرٹ جاری۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔